नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अहबाब किरामी, आज मैं आपके सामने कोरोना वायरस और इस्लाह उम्मत के हवाले से कुछ गुफ्तगू करने लगा हूँ। गुज़िश्ता ज़माने में मुतादिद मरतबा जानलेवा वबाएँ फैली। किताबों के अंदर उनका नाम ताऊन ज़िक्र किया गया। ताऊन का मर्द बनी इसराइल में भी फैला और उम्मत मोहम्मदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम में भी फैला। अहदीस मुबारकह में मुतअद्दिद मरतबा ताऊन का जिक्र किया गया। इसलिए आपके सामने ताऊन की बीमारी के हवाले से मैं कुछ वजाहतें पेश करना चाहता हूँ। उलमाए किराम ने ताऊन की मुख्तलिफ अलामात को जिक्र किया। मैं आपके सामने उन अलामात का तज़किरा नहीं करता, लेकिन जो बुनियादी बात है कि ताऊन का मफ़हूम आपके समझ में आ जाए वो मैं पेश करना चाहता हूँ। इस हवाले से हज़रत अल्लामा जोहरी अलैहिर्रहमा ताऊन के मुतालिक इरशाद फरमाते हैं, अत्ताऊनु अल-मौतुल आम, जिसका मतलब ये है कि ताऊन मौत आम है। अब इसके अगर वज़ाहत की तरफ आप जाएँ तो इसका मतलब ये निकलता है कि ताऊन वो वबा है जिसके ज़रिए अमवात की कसरत हो और हर आम व ख़ास उसकी ज़द में आ जाए। आपने देखा होगा, कभी हम डॉक्टर के पास जाते हैं, बुखार की शिद्दत है, डॉक्टर कहता है आपको वायरस बुखार है। लेकिन ज़रा गौर करें, ये जो वायरस बुखार होता है और डॉक्टर ये कहता है कि ये हवा चली हुई है। अब इस बीमारी में और इस वबा में आपने ये नहीं सुना होगा कि किसी का इंतकाल हो गया हो, या अगर आपने सुन भी लिया तो एक दो अमवात का तज़किरा आपने सुना होगा, लेकिन कसरत से अमवात नहीं होती। इसका मतलब ये हुआ कि ये आम तौर पर जो वायरस चलते रहते हैं ये वायरस ताऊन नहीं है। लेकिन दौर मौजूदा में एक वायरस इस दुनिया पर इस तरीके से आ चुका कि शर्क और गर्ब में आप देखें, शिमाल और जुनूब में देखें, अरब में देखें, अजब में देखें, आपको एक वायरस नज़र आता है और वो वायरस है कोरोना। और कोरोना वायरस में आज हज़ारों अमवात वाक़ हो गई, जिसका मतलब ये हुआ कि कोरोना वायरस ताऊन ही की एक शक्ल है। अच्छा, ताऊन के हवाले से मैं अहदीस मुबारका पेश करता हूँ। तो जो अहदीस मुबारका ताऊन के हवाले से है वही अहदीस मुबारका कोरोना वायरस के मुतालिक मुंतबिक होंगी। हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा अफ़ीफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बारगाह रिसालत अलैहिस्सलातु वस्सलाम में सवाल करती है, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये ताऊन क्या है? मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अन्नहु काना अज़ाबन, कोरोना वायरस अज़ाब है। यानी आपने ताऊन का तज़किरा किया, चूँकि ताऊन ही की शक्ल कोरोना वायरस है तो मतलब ये निकलेगा कि कोरोना वायरस भी अज़ाब है। और फिर मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, फ़जअलहुल्लाह रहमतल लिल मुमिनीन, फरमाया जो मोमिन है ना उनके लिए ये ताऊन का मर्द जो है ये रहमत है। पता ये चला कि ताऊन का मर्द जो है बाज़ लोगों के लिए रहमत है और बाज़ लोगों के लिए ये अज़ाब है। इसका मतलब ये हुआ कि जो काफिर और मुनाफिक हैं, जो रब्बे जलील की नाफरमानी करते हैं और मासियत करते हैं, उनके लिए तो ये अज़ाब है। लेकिन जो मुत्तकी परहेज़गार हैं, रब की बारगाह में रुकू और सुजूद के कसरत से सौगात पेश करते रहते हैं, उनके लिए रहमत है। और ये याद रखिएगा, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दौर आया, उस दौर में कभी भी ताऊन नहीं आया। फिर इसके बाद हज़रत अबू बकर का दौर आया, उस दौर में भी जो है ताऊन नहीं आया। हज़रत सैयदना उमर फारूक का जब दौर आया तो 18 हिजरी को मुल्क के शाम में एक ताऊन की वबा फैल गई और उस ताऊन को किताबों के अंदर ताऊन अमवास कहते हैं। और ताऊन अमवास क्यों कहते हैं? इसलिए कि जब ये ताऊन फैला तो इब्तिदाई जो बस्ती थी उस बस्ती का नाम अमवास था और ये ताऊन दौरे उमर फारूक में फैला। और उस वक्त हज़रत सैयदना उमर फारूक की जानिब से मुल्क शाम के गवर्नर जलीलुल कदर सहाबी हज़रत सैयदना अबू उबैदा बिन जराह थे। और जब इन्होंने देखा कि ताऊन फैल चुका है तो इन्होंने लोगों को इकट्ठा किया और इकट्ठा करने के बाद एक इरशाद फरमाया, खुतबा दिया। आपने फरमाया, ताऊन की बीमारी फैल चुकी है, लेकिन ए मुसलमानों ये तुम्हारे लिए रहमत है। हज़रत सैयदना अबू उबैदा देखें, इसे रहमत कह रहे हैं इसलिए कि वो नबी की हदीस पर ईमान रखते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हम भी मुसलमान हैं
اس لیے ہم بھی نبی کے فرمان پر ایمان رکھتے ہیں۔ اور یاد رکھیے گا کسی نے کیا خوب فرمایا، عقل قربان کن بپیش مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جب نبی کا فرمان آ جائے تو اپنی عقل کو قربان کر دینا۔ حضرت سیدنا ابو عبیدہ نے جب ارشاد فرمایا، ابھی کچھ دن گزرے تھے، طاعون کی وبا میں آپ مبتلا ہو گئے اور پھر آپ کا وصال ہو گیا۔ آپ کی مسند پر ایک دوسرے صحابی جلیل القدر متمکن ہوئے، ان کا نام آپ نے بھی سنا ہے، بڑے عظیم صحابی ہیں جن کا وصال 33 یا 34 سال کی عمر میں ہوا، یعنی حضرت سیدنا معاذ ابن جبل جب وہ کرسی پر متمکن ہوئے اور گورنر اور عامل بن گئے، والی شام بنا دیے گئے، تو حضرت سیدنا معاذ ابن جبل اس وقت والی شام بنے تھے جب وہ وبا ملک شام میں پھیلی ہوئی تھی۔ تو آپ نے بھی خطاب فرمایا اور آپ نے بھی یہی فرمایا کہ طاعون کا جو مرض ہے نا، یہ اے مسلمانوں تمہارے لیے رحمت ہے۔ پھر کیا ہوا، تھوڑے عرصے کے بعد انہیں بھی طاعون کی جو وبا تھی وہ لاحق ہو گئی اور ان کا بھی وصال ہو گیا۔ اس کا مطلب کیا ہوا، 2 صحابی تو یہ ہو گئے، لیکن ان کے علاوہ اور بھی تو صحابہ کرام تھے اور بھی تابعین اعظام تھے اور دیگر مسلمان بھی تھے جو اس طاعون کے مرض میں ہلاک ہوئے تھے۔ علامہ بدر الدین عینی علیہ رحمہ جو شارح بخاری ہے، فرماتے ہیں 30,000 لوگ جو ہے طاعون کے مرض میں مبتلا ہو کر فوت ہو گئے تھے۔ افسوس کا مقام ہے آج ہمارے علماء جب یہ کہتے ہیں کہ طاعون اور کرونا وائرس جو ہے یہ عذاب ہی ہے اور رحمت بھی ہے، تو وہ سوچ جو لبرل سوچ ہے، جو عقل سے پیدل ہے، جو ہر چیز میں عقل ہی کو اہمیت دیتے ہیں، تنقیدیں کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن اے مسلمانوں، میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، آپ تو مسلمان ہیں، آپ نے نبی کا کلمہ پڑھا ہے، میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے جو فرامین ہے اس پر ہمارا ایمان ہے۔ اس لیے ڈنکے کی چوٹ پر ہم کہتے ہیں اور کہتے رہیں گے، کرونا وائرس کافروں کے لیے عذاب ہے، لیکن وہ بندے جو نیکوکار ہیں، خدا کے برگزیدہ بندے ہیں، ان کے لیے رحمت ہے۔ اس حوالے سے میں ایک حدیث مبارکہ پیش کرتا ہوں جس سے یہ واضح ہو جائے گا کہ جو اس مرض میں انتقال کرتا ہے وہ شہید کہلاتا ہے۔ حضرت سیدہ حفصہ بنت سیرین رضی اللہ تعالی عنہما جو قرآن عظیم کی عظیم حافظہ و قاریہ تھی اور تعبیر رویہ کے عظیم امام محمد بن سیرین کی ہمشیرہ ہے، ان سے ان کے برادر حضرت یحییٰ کے متعلق ایک صحابی نے سوال کیا۔ صحابی کا نام حضرت انس بن مالک ہے۔ پوچھا، بتاؤ تمہارے برادر کا انتقال کیسے ہوا؟ تو حضرت حفصہ جو تابعیہ ہے فرماتی ہے، میرے برادر کا وصال طاعون میں ہوا ہے۔ تو اس وقت حضرت انس بن مالک ارشاد فرماتے ہیں کہ میں آپ کو نبی کا فرمان سنانا چاہتا ہوں، بخاری شریف کے اندر موجود ہے۔ حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، الطاعون شہادۃ لکل مسلم، یاد رکھنا طاعون کا مرض ایسا ہے کہ جسے لاحق ہوا اور مر گیا اور وہ مسلمان ہے تو فرمایا وہ شہید ہے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، اذا سمعتم بطاعون بارض، جب تم سنو کہ کسی علاقے میں، کسی شہر میں طاعون پھیل چکا ہے، تو آپ نے ارشاد فرمایا فلا تدخلوها، تم اس شہر میں داخل مت ہونا۔ وَإِذَا وَقَعَ بِأَرْضٍ وَأَنْتُمْ بِهَا، اور جب تم اس شہر میں ہو جس شہر میں طاعون پھیل چکا ہے، تو میرے آقا کیا فرماتے ہیں، کان کھول کر سن لیجئے گا، فرمایا فلا تخرجوا منها، تم اس شہر میں رہنا جو شہر طاعون زدہ ہے، اس شہر سے باہر نہ نکلنا۔ مذکورہ حدیث مبارکہ پر عمل کرتے ہوئے حضرت سیدنا عمر فاروق جب آپ کے دور میں 18 ہجری میں طاعون پھیلا اور آپ ملک شام کی طرف جانے کا ارادہ رکھتے تھے، ابھی تک آپ کو اطلاع نہیں ملی تھی کہ ملک شام میں طاعون کی وبا پھیل چکی، اب مدینہ طیبہ سے نکل چکے تھے، کچھ وقت سفر طے کر لیا، پھر آپ کو خبر پہنچی کہ ملک شام میں طاعون پھیل چکا ہے، آپ نے اپنے پروگرام کو چینج کر دیا، آپ شام نہیں گئے بلکہ واپسی مدینہ طیبہ کی طرف لوٹ آئے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان جو عمدۃ القاری کے اندر موجود ہے، آپ نے فرمایا طاعون سے بھاگنے والا میدان جہاد سے بھاگنے والے کی طرح ہے۔ آپ یہ تو سن چکے نا کہ جو طاعون کے مرض میں ہلاک ہو گیا،
اس نے گویا جام شہادت کو نوش فرمایا۔ لیکن میں ایک اور آپ کو حدیث سنانا چاہتا ہوں کہ جس شہر میں طاعون آ چکا اور وہ شخص صبر کرتا ہے اور اللہ پر ایمان رکھتا ہے، اس کی عظمت و شان کیا ہے؟ ابھی تک موت نہیں واقع ہوئی، وصال اور انتقال نہیں ہوا، صرف وہ حیات ہے، صبر کرتا ہے، اس کی فضیلت کیا ہے؟ سنیے بخاری شریف کی حدیث میں آپ کے سامنے پیش کرنے لگا ہوں۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا فلیس من عبد یکو طاعون فیمکث فی بلدہ صابرا، کہ جو شخص ایسے شہر میں ہے کہ جس شہر میں طاعون آ چکا ہے اور وہ ٹھہرا رہا، شہر چھوڑ کے نہیں جاتا اور صبر کر رہا ہے، یعلم انہ لن یصیبہ الا ما کتب اللہ لہ، اور یاد رکھنا وہ یہ ذہن رکھتا ہے، یہ عقیدہ رکھتا ہے اگر رب نے لکھ دیا ہے تو وہ ہوگا، اور رب نے نہیں لکھا تو پھر کچھ نہیں ہو سکتا۔ الا کان لہ مثل اجر الشہید، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اسے شہید کی مثل اجر ملے گا۔ سبحان اللہ، کتنی عظمتیں، کتنی شانیں بیان کی جا رہی ہے۔ تو اے مسلمانوں، میں آپ لوگوں سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ آج ہم مادی اسباب کے پیچھے تو پڑے ہوئے ہیں، احتیاط کے پیچھے تو پڑے ہوئے ہیں، ضرور احتیاط اختیار کریں، یہ قرآن سنت اور اسلام کا پیغام ہے، آپ احتیاط کریں، آپ احتیاط کریں، لیکن یاد رکھیے گا میرا رب جو چاہے گا وہی ہوگا، میرا رب جو چاہے گا وہی ہوگا۔ اس لیے آپ جو ہے بارگاہ رب العزت میں توبہ، استغفار اور ذکر کی سوگات پیش کرتے رہے، اور ہر وقت پیارے رب کا فرمان پیش نظر رہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن میں ارشاد فرمایا قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا، اے پیارے حبیب آپ ارشاد فرما دیجئے ہمیں ہرگز کوئی مصیبت نہیں پہنچتی ماں سوا اس کے جو اللہ نے ہمارے لیے مقدر کر دی ہے۔ بس یہی چیز کو اپنے ذہن میں بٹھا کے رکھے اور ایمان کو مضبوط رکھے، انشاءاللہ اللہ ہم پر کرم فرمائے گا، اللہ ہم پر کرم فرمائے گا، اللہ ہمیں کرونا بیماری سے محفوظ فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔